السلام علیکم میرے بھائیوں، یہ دیکھیں کہ ہماری میں پتہ نہیں کون سا وائرس آ گیا جس کی وجہ سے اب تک علاقہ چار ہو چکی ہے کہ ہماری کے علاقے میں، اور ہماری کے علاقے میں بہت برا حال ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. الحمدللہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ہماری کے حالات ہو رہے ہیں بھائی، جس کو دیکھو منہ پہ ماسک رکھا ہوا ہے. یہ اس کا ایک پیشنٹ ایکسپائر ہو گیا، بس اللہ رحم کرے. اللہ اکبر. اس کے بعد